नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अख़रिजनी मुखरज सिद्क़िन वजअल ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। ऐसा है कि हम जब भी उम्रे के लिए जाते हैं या हज के लिए जाते हैं तो अक्सर आ, हम लोग क्या करते हैं कि हमारा दिल करता है कि हम और उम्रा करें और हम मस्जिद आयशा जाते हैं और वहां से हम लोग ना उम्रे की नीयत करके आते हैं। तो इसमें इसका हम बैकग्राउंड देखते हैं कि इसमें एक वाकया था हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का उम्रा करना, और ये इस जगह का नाम तनईम है। उन्होंने बाद में मस्जिद बना दी तो अब इसको मस्जिद आशा कहा जाता है। तो उम्रे के लिए राम बनना जो था हजरत आशा रजी अल्लाह ताला का एक मशहूर वाकया है। ये वाकया हुज्जतुल विदा के मौके पर पेश आया जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मुतहरात के साथ हज किया। हजरत आशा रजी अल्लाह ताला अन्हा भी इस सफर में शामिल थी, लेकिन दौरान हज इन्हें पीरियड यानी हैज आ गया, जिसकी वजह से वो तवाफ़े कदूम जो उम्रे का हिस्सा होता है नहीं कर सकी, अगरचे बाकी मनासिक हज अदा किए। जब हज मुकम्मल हो गया और सब लोग हज के बाद, अब ये कहते हैं कि 4 जिलहिज्जा को वो पहुंचे थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इनको उसी दिन यानी रास्ते में पहुंच रहे थे तो इनको पीरियड आ गया था। तो जब हज मुकम्मल हो गया और सब लोग हज के बाद उम्रा कर रहे थे तो हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को अफसोस हुआ कि वो सिर्फ हज ही कर सकी, उम्रा नहीं। तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका जिक्र किया। उस हदीस का मैं आपको मफहूम सुनाती हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके भाई हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म दिया कि हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को तनईम ले जाए ताकि वो वहां से एहराम बांध कर उम्रा करे, क्योंकि वो दिल से चाहती थी कि वो भी दूसरे लोगों की तरह उम्रा अदा करें। तो तनईम जो है वो मकाम है जहाँ हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने एहराम बांधा था। इसी निस्बत से वहाँ आज जो मस्जिद है इसे मस्जिद आयशा कहा जाता है। तो अब कुछ लोग कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज के मौके पे गए तो आपने हज के साथ ही जो उम्रा आता है आपने किया था, आपने अलग से एक्स्ट्रा उम्रा नहीं किया था। तो इसमें अब कुछ लोग मुख्तलिफ जो है राय देते हैं कि हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे चलना चाहिए, बार बार उम्रे नहीं करने चाहिए। लेकिन आजकल आपको पता है कि हज, होटल, टिकट सब कुछ इतना महंगा हो चुका है कि लोग जाते हैं इतना खर्चा करके, तो वो चाहते हैं कि हम ना और भी उम्रा कर लें, यानी नेकी करने का उनका दिल करता है। तो अब बार बार उम्रा करना कैसा अमल है? अगर कोई बार बार उम्रा करना चाहता है तो फिकी तौर पर ये जायज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या साहबा इकराम ने हज के मौके पर बार बार उम्रा नहीं किया। तो इससे क्या पता चलता है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नहीं है। और फिर अगर देखा जाए तो ये मशक्कत वाली बात भी बनती है कि जब बार बार उम्रे से उम्रा किया जाता है तो एक तो अगर हज के दिनों में आजकल आपको पता है कि दिन भी कम देते हैं, पहले महीना लोगों को मिल जाता था, आराम से थकावट दूर करते थे, रिलैक्स होते थे। आजकल जाते ही जो उम्रा कदूम करते हैं तो उसके बाद अब उन्होंने 8 जिलेजा को मिना जाना होता है तो उनका दिल करता है कि हम दरमियान में ना एक और उम्रा कर लें कि आज के फौरन बाद या तो मदीना चले जाएंगे या वापसी की उनकी होगी अपने मुल्क में रवानगी। तो इसमें मशक्कत वाली थकने वाली भी बात होती है कि आगे जो हज आ रहा है बड़ा, उसके लिए उन्होंने अपने आप को तैयार करना है। अगर वो इसी तरह पहले उम्रे कर लेंगे तो जो उनका हज का बड़ा मकसद है कि हज करना है, अगर उसमें बीमार हो गए तो उसकी जो फजीलतें हैं उसमें जो उन्होंने जिक्र करने, अस्कार करने, तो उसमें अगर नढाल हो गए तो उनसे यानी फिर महरूम रह जाएंगे। तो इसमें कहते हैं कि ये दूसरों को भी बार बार तकलीफ होती है और इंतजामिया जो होती है उनको भी मुशक्कत में डाला जाता है। तो इसकी जगह करते हैं, कहते हैं कि अगर उम्र की जगह नफल तवाफ और तलावत या दुआ की जाए तो ज्यादा फायदा मंद हो सकता है। यानी ये फजीलत की बात है कि वहां पे आप ज्यादा से ज्यादा तवाफ करें, क्योंकि तवाफ एक ऐसी इबादत है कि आप
सिर्फ मक्का ही में और सिर्फ हरम ही में कर सकते हैं। कुरान आप कभी भी कहीं भी पढ़ सकते हैं, नफल आप पढ़ सकते हैं, रोजा आप रख सकते हैं, लेकिन जो तवाफ है ये आपको और किसी मस्जिद में नहीं मिलते हैं। तो लिहाजा कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा तवाफ करें। अब उलमा का मौकफ देखते हैं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं बार बार उम्रा करना मकरूह है। इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हम्बल रजी अल्लाह सॉरी रहमतुल्लाह अलैहुमा के नजदीक ये जायज है, लेकिन अगर इखलास ना हो और दिखावे के लिए हो तो सवाब कम हो जाता है। क्योंकि कई बार हम जाते हैं, फिर हम आके ना कहते हैं जी मैंने इतने उम्रे किए थे, मैंने ये किया। तो जब हम उम्रों को काउंट करने लगते हैं और या फिर अपने किसी मरहूमीन के उम्रे कर लेते हैं, बताते हैं, तो फिर इसमें क्या हो जाता है, दिखावा आ जाता है। अब कर लिए तो बस खामोश हो जाएं। अब इस वक्त के जो बड़े बड़े फतवा देने वाले सऊदीया के जो शेख इब्ने बाज है, शेख इब्ने उसैमीन है, बार बार उम्रा करना कहते हैं जायज है, मगर कहते हैं इस पर इसरार ना किया जाए क्योंकि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत नहीं है। और लास्ट ईयर मैं थी हरम में थी उम्रे के लिए, तो इत्तेफाक से मुझे मौलाना मक्की की जो क्लास होती है ना वो अटेंड करने का मौका मिल गया था। तो उस दिन ही आई थिंक एवरी वेंसडे होती है शायद उनकी क्लास, तो मैंने उनकी क्लास अटेंड की थी। वो जो देते हैं हरम के अंदर अपना बयान देते, उसमें भी किसी ने उनसे सवाल किया था, तो उन्होंने कहा था कि इब्ने उमर जो है वो करते थे उम्रा बार बार, तो उनके अमल से साबित है, तो कोई हरज नहीं, आप कर सकते हैं। लेकिन फिर यही रखें कि दिखावा ना हो। और अगर खासकर हज के लिए गए और टाइम थोड़ा है, तो उसमें ये कोशिश करें कि अपनी एनर्जी, अपनी सेहत को हज के लिए सेव करके रखें कि हज में मिना से चल के जुमरात आना, अरफात के मैदान में चलना, मुजदलिफा, ये बहुत बड़े काम होते हैं और जो कि बहुत जरूरी होते हैं करने। तो उनके लिए उनको ज्यादा फोकस करना चाहिए उम्रे की जगह। फिर मस्जिद आयशा से बार बार उम्रा करना ना, तो हाँ ये जायज है, लेकिन बार बार उम्रा करना ये सुन्नत नबी नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के दौरान सिर्फ एक उम्रा किया था, और आपने बार बार उम्रे के लिए तनीम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं गए थे, जहाँ आप हजरत आयशा की नाम की मस्जिद बनी हुई है। तो मस्जिद आयशा ना ये वो जगह है जहाँ हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हैज से पाक होने के बाद उम्रा करने की इजाजत दी थी। ये हदूद हरम से बाहर की करीबी जगह है, इसलिए वहां से उम्रे का एहराम बांधा जा सकता है। अब बार बार जो उम्रा ये करना है तो जायज है, लेकिन ये सुन्नत नहीं और इसको आदत नहीं बनानी चाहिए। फिर यही है कि अगर टाइम भी है, सेहत भी है, और और कोई बंदे की ऐसी बीमारी है या एज ऐसी है कि उसको लगता है कि वो दोबारा आके नहीं कर सकेगा, दोबारा पता नहीं जिंदगी में आने का मौका ना मिले, या सेहत उसकी इस काबिल ना हो, तो उनको कर लेना चाहिए। या स्वाब की खातिर जो बंदे होते हैं ना कि हमको ज्यादा नवाफिल पढ़ना है, ज्यादा रोजे रखने हैं, तो इसी तरह अगर वो कर रहे हैं तो कर ले, फिर दिखावा ना करें। अब मकाम मुल्क, अच्छा इसमें मैं आपको ना एक और बात बता दूं कि मिकात जो है ना ये जराना भी है और तनईम भी है, और एक और भी आता है ये मक्का से बाहर के जो आते हैं ना, उस उन इलाकों में ये आ जाती हैं। मिकात तो नहीं, यानी इन जगहों पे जाके दोबारा एहराम बांध के उम्रा जो है कर सकते हैं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जज्बात का लिहाज करते हुए इनके भाई को इनके साथ भेज दिया था। हालांकि आप उनके महरम आप भी थे, हस्बैंड थे, आप नहीं गए थे। तो तनीम का जो फासला है वो हरम से 7 से 8 किलोमीटर दूर वाक़या है। तो इसमें मैं आपको एक और फिकी मसला बताती हूँ कि अगर कोई औरत हज के लिए गई है या उम्रे के लिए गई है, और उसको इत्तेफाक से जा रही थी तो ईस्टर्न से, चलो मैं कह लेती हूँ, उसको पीरियड शुरू हो गया जाने से 2 दिन पहले। अब फिर जाते हुए भी 2 दिन गुजर जाते हैं, तो जब वो मिकात से गुजर रही है तो मिकात पे क्या है कि वो पाक नहीं है। तो अब ऐसी औरत मिकात क्रॉस करते वक्त नापाक है, तो अब वहां पर ये क्या करेगी, ये अपनी नियत कर लेगी। और आदमी का तो एहराम होता है, औरत का तो एहराम कुछ भी है।
تو یعنی وہ نیت کر لے گی، پھر وہ مکہ آ جائے گی ہوٹل میں، پھر 2 دن بعد اگر پاک ہو جاتی ہے تو اپنی طہارت کے بعد وہ اپنا غسل لے کے تو پھر وہ عمرہ کرے گی۔ لیکن اگر کسی کو یہ نہیں پتا، کیونکہ زیادہ تر لوگوں کو یہ نہیں پتا، مجھے نا لوگ کال کر کے پوچھتے بھی ہوتے ہیں، وہ سوچتے ہیں ہم ناپاکی کی حالت میں تو ہم سیدھے مکے چلے جائیں، پھر ہم مسجد عائشہ جائیں گے، وہاں جا سے ہم احرام اور عمرے کی نیت کر کے اپنا عمرہ مکمل کر لیں گے۔ لیکن اس کے لیے میقات پہ نیت کرنی ہے اور احرام باندھنا ہے، تو اس کے لیے طہارت کا ہونا شرط نہیں ہے، یعنی طہارت ضروری نہیں ہے، آپ نے صرف نیت کرنی ہے۔ اور اس کے لیے جو 2 نفل بھی کہے جاتے ہیں نا کہ 2 نفل پڑھے، تو وہ بھی سنت سے ثابت نہیں ہے کہ 2 نفل پڑھے۔ وہ تو یہ کہ اگر آپ جب اس مسجد میں ذوالحلیفہ میں وہاں انہیں مسجدیں بنا دی ہیں تو ظاہر ہے مسجد میں تو پھر 2 نفل پڑھ نہیں ہوتے، لیکن آپ ایروپلین میں تو آپ اگر آپ کا وضو ہے نہیں ہے، آپ اس میں بھی اپنی نیت کر سکتی ہیں، اور خاص کر جس کو پیریڈ آیا ہوا ہو تو ایسا کر سکتے ہیں۔ تو اگر کسی نے اپنا وہ کراس کر لیا، میقات کراس کر لیا، اس کو نہیں پتا تھا، اس نے اپنی نیت نہیں کی، تو پھر وہ کیا کرے گی، حضرت عائشہ مسجد جا کے وہاں سے اپنا احرام اور نیت بنا کے تو پھر اپنا عمرہ جو ہے پورا کرے گی۔ تو 3 جو ہے یہ مکہ کے اراؤنڈ جگہ، ایک تنعیم ہے، ایک جارانہ ہے، اور تیسرا حدیبیہ ہے۔ تو یہ ان تینوں جگہوں پہ کسی بھی جگہ سے جا کے تو احرام اور نیت کر کے آ سکتے ہیں۔ اب ایسا ہے کہ ہم جب طواف کر رہے ہوتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ مقام ملتزم وہاں آج کل لوگوں کی لائن لگی ہوتی ہے، اور جو وہاں پہ کام کرنے والے ہوتے ہیں، وہ جو پہلے گئے ہوتے ہیں انہوں نے کوئی ٹائم رکھا ہوتا ہے، جو اس کے ساتھ کھڑے ہو کے دعائیں کر رہے ہیں ان کو ہٹاتے ہیں۔ اگر وہ 10 لوگ وہاں کھڑے تھے تو پھر 10 جو لائن لگی ہوتی ہے 10 دوسرے لوگ چلے جاتے ہیں، جیسے ایک ہم شاپنگ کے لیے جاتے ہیں تو ایک لائن بنا لیتے ہیں۔ تو آج کل میں نے لاسٹ 2 بار میں گئی تھی لاسٹ ایئر، تو میں نے ایسا دیکھا کہ وہاں کیوں لگی ہوتی ہے اور باری باری سب جاتے ہیں۔ اب مقام ملتزم کیا ہے؟ ملتزم ایک بہت مقدس اور روحانی مقام ہے جو کعبہ شریف کے دروازے اور حجر اسود کے درمیان والے حصے کو کہا جاتا ہے۔ اب ملتزم کا مطلب کیا ہے؟ وہ جگہ جہاں بندہ اپنے آپ کو چمٹا لے، لپٹا لے اور اللہ سے دعا کرے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگا کرتے تھے، اور صحابہ کرام بھی خاص طور پر یہاں آ کر گڑ گڑا کر دعائیں کرتے تھے۔ اب آدمیوں کا اتنا ہجوم ہوتا ہے، عورتوں بیچاریوں کو تو وہاں جانے کا یعنی موقع ہی نہیں ملتا۔ ملتزم پر دعا کا اثر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے یہاں دعائیں مانگی ہیں۔ روایت میں ہے کہ جو سچی نیت سے ملتزم پر آ کر دعا مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹاتا۔ یہاں دعا مانگنا مسنون ہے، لیکن اگر رش یا مجمع زیادہ ہو تو کسی کو تکلیف دینا جائز نہیں ہے۔ اب کون سی دعائیں کی جائیں وہاں پر؟ آپ جو بھی آپ کی حاجت ہے، آپ کی مشکل ہے، آپ اپنی اولاد کے لیے، فیملی کے لیے، اپنے ملک کے لیے، جس کے لیے بھی کرنا چاہیں دعا، آپ اپنے دل میں جب جائیں وہاں آپ کو موقع مل جائے تو دعائیں اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ نے کیا کیا مانگنی ہے، اور اپنی زبان سے آپ دعائیں کریں۔ کیونکہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں اس طرح کے مواقع ملتے ہیں اور ہم پتہ نہیں کوئی اس طرح کی سچویشن ہو جاتی ہے کہ ہمیں وہاں پہ سمجھ نہیں آتی ہم دعا کون سی مانگے۔ تو آپ پہلے سے آپ لکھ کے اپنی ڈائری میں رکھ لیں کہ کیا مانگنا ہے۔ مسنون دعائیں مانگ سکتے ہیں، یا پھر اپنے لیے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، یا اللہ مجھے دنیا اور آخرت کی بلائیاں عطا فرما، یا اللہ تعالیٰ میرے دل کو ہدایت دے اور مجھے اپنی رضا نصیب فرما۔ جہنم اور قبر کے عذاب سے مانگ سکتے ہیں، دنیا اور آخرت کی خیر اور بلائیاں اس میں مانگ سکتے ہیں۔ تو کوشش کرنی چاہیے، ویسے اگر ہمیں یہ موقع مل جائے تو اس سے زیادہ فائدہ اٹھانا چاہیے۔ تو اب آج کا جو ہماری کلاس ہے اس میں اب یہی ہے کہ اگر آپ جاتے ہیں، آپ صحت مند ہیں، انرجی ہے آپ کے پاس، اگر آپ چاہتی ہیں عمرہ کر سکتی ہیں، گرمی بھی زیادہ نہیں ہے، موسم بھی معتدل ہے، یا سردیوں میں دسمبر جنوری فیبروری تک ٹھنڈ ہی رہتی ہے، مارچ تک بھی، تو آپ کیونکہ اس وقت
انسان گھبراتا بھی نہیں ہے، حرم نیچے مطاف میں اتنی گھبراہٹ گرمی بھی نہیں ہوتی. ابھی مطاف میں اتنی زیادہ گرمی اور لوگوں کی ہیٹ اتنی ہو جاتی ہے کہ نیچے نا بندہ طواف کر نہیں سکتا ہے. میری سسٹر گئی ہوئی ہے تو وہ کہتی ہے کہ اتنی گرمی ہے نیچے مطاف میں جگہ ہوتی ہے لیکن ہم نہیں جاتے کہ وہاں اتنی شدید گرمی سے پسینے پسینے ہو جاتے ہیں. پھر جب ہم طواف ختم کرتے ہیں تو وہ ہمیں اپنی مرضی سے کہیں بیٹھنے نہیں دیتے. انہوں نے بس وہ ون وے اس طرح رستے بنائے ہیں تو آپ کو کرتے کرتے بیسمنٹ میں بھیج دیا. وہاں ٹھنڈے ایسی لگے ہوتے ہیں اور پھر کہتی ہے ہمیں ہوتا ہے کہ آگے ہم نے آج کرنا ہے، ہم بیمار ہو جائیں، گرم سرد ہو جائیں. تو اگر آپ کو معتدل اچھا موسم ملے، آپ ایسے موسم میں گئے ہیں، آپ کے پاس ہمت ہے، انرجی ہے، تو آپ جائیں. سنت نہیں ہے لیکن جائز ہے، آپ کر سکتی ہیں. بالکل اسی طرح جیسے ہم نوافل پڑھتے ہیں، زیادہ سے زیادہ ہمارا دل کرتا ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، تو اس وقت اگر کسی کے والدین فوت ہو چکے ہیں ان کے لیے کر سکتی ہیں. کوئی فیملی میں ان کے انکل تھے، بھائی تھے، جیسے جن کی اولاد نہیں تھی، تو ان کے لیے بھی آپ عمرہ کر سکتی ہیں. کہ اب ہوتی ہے نا کہ اولاد صدقہ جاریہ ہوتی ہے، جو بھی نیک کام اولاد کرتی ہے ماں باپ کو آٹومیٹکلی ملتے رہتے ہیں. لیکن آپ کی فیملی میں اگر آپ کا کوئی ماموں چچا بے اولاد تھا، جب آپ کا بھائی کوئی بھی، آپ کا دیور کوئی بھی ہو سکتا ہے، تو آپ ان کے نام کے بھی نا عمرہ کر سکتی ہیں. میں 1991 میں پہلی بار عمرہ کرنے گئی تھی، تو اس زمانے میں کعبہ بھی اتنا اس طرح نہیں تھا، باہر ہوٹلز نہیں تھے، اتنے لوگ بھی نہیں آتے تھے، یعنی ٹوٹلی وہ کچھ اور ہی تھا. تو میرے ایک چچا تھے، ان کی اولاد نہیں تھی، میں نے ان کے لیے عمرہ کیا، تو پھر میری وہ نا میرے خواب میں بھی آئے تھے. تو یہ نیکیاں جو ہے نا پہنچتی ہیں. تو ویسے ہی میرے پاس ٹائم ہے تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. یاسر قاضی کے والد ڈاکٹر قاضی، اللہ تعالیٰ ان پہ رحم کرے، اللہ تعالیٰ انہیں شفا عاجلہ کاملہ عطا کرے. کافی اس وقت بیمار بھی ہے. تو انہوں نے 2 بار یہ خطبہ دیا، میں نے 2 بار ان کا یہ خطبہ سنا ہے. آپ لوگوں نے بھی کسی نے سنا ہوگا اس ان کی مساجد میں جو آپ خطبہ سنتے رہتے ہیں. تو وہ سعودیہ میں کافی عرصہ رہے. تو کہہ رہے یاسر ان کا بیٹا جو ہے، یہ چھوٹے تھے تو انہوں نے ان سے کہا کہ تم اپنی بھول رہی ہو، دادی کا عمرہ کرو یا دادے کا عمرہ کرو نا. تو انہوں نے کیا. تو اس کے بعد ان کو نا اپنی امی یا ابو کا فون آ گیا کہ آپ نے کیا کیا ہے نا اپنے والد کے لیے یا والدہ کے لیے. تو وہ کہنے لگے کہ کچھ نہیں، وہ تو کل ہم عمرے کے لیے گئے تو ہم نے اپنے بچے سے کہا کہ تم نا دادا یا دادی کا عمرہ کر لو. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آج میرے خواب میں آئے تھے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ میں جب سے آیا ہوں ادھر، تو میں ایک جگہ کسی ایسی ایک جگہ بند تھا، میں ادھر سے آج نکلا ہوں. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اگر آپ مرے ہوئے لوگوں کے لیے کوئی عمرہ، صدقہ، کسی کو کھانا کھلانا، کوئی بھی نیکی کا کام کرتے ہیں تو یہ نیکی ان کو پہنچتی ہے. اولاد کی تو پہنچتی ہے. اب اولاد میں آپ کو پتہ ہے پوتے پوتیاں نواسے نواسیاں جس طرح وراثت میں یہ حصے دار ہے نا، کہ اگر بیٹا بیٹی نہیں ہے تو نواسا نواسی پوتا پوتی، پھر نیچے پوتا پوتی نہیں تو پڑ پوتا ہے تو وہ آ جاتے ہیں، اگر پڑ نواسا ہے تو وہ آ جاتے ہیں. تو جب وہ انہیریٹنس میں آ کے حصہ لے سکتے ہیں جائیداد میں، تو اسی طرح وہ ان کی نیکیوں کا باعث بنتے ہیں، ان کے لیے صدقہ جاریہ بھی بنتے ہیں. تو کوشش کیا کریں زیادہ سے زیادہ اپنے مرحومین کے لیے دعائیں کریں، اور ان دنوں میں بھی آپ زیادہ سے زیادہ آپ دعائیں کریں. جو فوت ہو چکے ہیں رشتہ دار، تمام مسلمانوں کے لیے کریں، مسلم امہ کے لیے دعائیں کریں. اس وقت جو حالات چل رہے ہیں اور جو آگے حالات آئیں گے، ہم مزید جو ہے نا اس طرح کی جو آزمائشیں، فتنے آئیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت ایک فتنے سے نکلے گی اور اس میں وہ کافی تنگ ہوگی، دعائیں کر رہی ہوگی کہ کتنے برے حالات ہیں. دوسرا فتنہ ایسا آئے گا کہ وہ کہیں گے پہلے والے حالات اچھے تھے. تو دیکھا جائے تو ہم اس زمانے میں اس وقت میں اور آپ جی رہے ہیں کہ جو آنے والے دن میں وہ بد سے بدتر آ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کی حفاظت کرے. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا غفور الرحیم، ہم سب پر رحم فرما، ہم سب سے راضی ہو جا. یا رب العزت ہم سب کی توبہ قبول فرما. یا اللہ تعالیٰ ہمارے درجات بلند فرما. یا اللہ دنیا اور آخرت کی خیر اور بلائیاں عطا کرنا. یا رب العزت اپنے محبوب اور فضیلت والے دنوں میں ہم سب کے حال پر رحم فرما. جو جس مشکل میں ہے، جو پریشانی میں ہے، سب کی مشکلیں پریشانیاں دور کر دے. یا اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جا. ہماری چھوٹی چھوٹی جو ہم نیکیاں کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو قبولیت کا درجہ عطا کرنا، انہیں بڑھا چڑھا دینا اللہ تعالیٰ اپنی فضل سے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو یوم عرفہ کا دن نصیب فرمانا، اس دن کی عبادت
اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمانا، ہماری نیت اپنے لیے خالص کر لینا، ہمیں دکھاوے شو آف سے بچانا، ہم جو بھی کام کریں خالص تیری رضا کے اصول کے لیے کریں۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں قبر اور جہنم کے عذاب سے بچانا۔ یا اللہ ہماری نسلوں میں خیر رکھنا، انہیں بھٹکنے سے بچانا، انہیں ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنانا، انہیں ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنانا۔ جو بچوں کے رشتوں کے لیے پریشان ہیں اللہ تعالیٰ انہیں نیک رشتے عطا کرنا، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد کی رحمت سے نوازنا، اولاد کی نعمت سے نوازنا، جو بیمار ہیں انہیں کامل شفا عطا کرنا، جو پریشان ہیں غم میں اللہ تعالیٰ ان کے غم پریشانیاں دور فرما دینا۔ یا رب العزت غزہ کے مسلمانوں پہ رحم فرمانا۔ یا اللہ تعالیٰ کفر کے اتحاد کو اللہ تعالیٰ تو ختم کر دینا، مسلمان حکمرانوں کو اللہ تعالیٰ اتفاق عطا کر، ان کے اندر بھائی چارہ پیدا کر، ان کے اندر ایمانی اللہ تعالیٰ غیرت پیدا کر۔ یا رب العزت اور ہمارے ملک میں جو جیل کی صحبتیں جھیل رہے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں ان جیل کی صحبتوں سے نجات عطا فرما۔ دنیا میں جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ ان سب کا اللہ تعالیٰ ظالموں کا اللہ تعالیٰ تو خاتمہ کر دے، ظالموں کا زور ختم کر دے، اللہ تعالیٰ ان پہ اپنا عذاب نازل فرما۔ اس وقت اللہ تعالیٰ تیرے حاجی جن کو تو ضیوف الرحمان کہتا ہے کہ وہ تیرے مہمان ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں حج مبرور نصیب فرمانا۔ خیر خیریت سے گئے تو خیر خیریت سے اپنے گھر واپس آئیں۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے جس کسی نے حج عمرہ نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ ان کے نصیب میں حج عمرہ کی سعادتیں لکھ دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بار بار اپنے گھر کا دیدار نصیب فرمانا، ہم سے راضی ہونا، ہمیں اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کی کمپنی عطا کرنا، ہم پہ رحم فرمانا، ہم سب کے گھروں پہ رحمتیں اور برکتیں نازل فرمانا، ہم سب سے راضی ہونا، جس نے جہاں دعا کے لیے کہا سب کی دعاؤں کو قبول فرمانا۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔